الحمد لله، أهلا بكم في المدينة المنورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمید ہے سب دوست خیریت سے ہوں گے. آج ہمارا یوٹیوب پر پہلا ولوگ ہے اور ولوگ بھی ماشاءاللہ بڑی برکتوں والا ہوگا کہ آج ہماری فلائٹ ہے مدینہ شریف کی طرف. تو سب بھائی دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ ہم بحفاظت پہنچیں. تو اب آپ کو ایئرپورٹ جا کر ملیں. الحمدللہ بخیر و عافیت ہم ایئرپورٹ پر پہنچ چکے ہیں. اب اپنے سارے ساتھیوں سے ملتے ہیں اور آپ کو بھی ملواتے ہیں. الحمدللہ ہماری انٹرنس ہو چکی ہے. ہمارے ساتھ جا رہے ہیں حمزہ بھائی، عمیر بھائی، حماس بھائی، یہ حمزہ کے بھائی ہیں. اور الحمدللہ ہمارا سامان بھی پیک ہو گیا ہے اور اب آپ کو بورڈنگ کروا کے پھر جہاز میں ملتے ہیں. سہیل بھائی بھی آ گئے ہیں. امیگریشن کی لائن میں لگے ہوئے ہیں. کافی لمبی لائن ہے، کافی دیر ہو گئی ہے، ابھی تک ہماری باری نہیں آئی. دیکھیں ہماری باری کب آتی ہے. سارے ساتھی لائن میں لگے ہوئے ہیں ہمارے. پیچھے استاد گرامی بھی ہیں. چلیں جب امیگریشن ہوتی ہے پھر آپ کو ملتے ہیں. الحمدللہ امیگریشن وغیرہ ہو گئی، اب فری ہو گئے ہیں بالکل. اب ہم نے صرف اپنی فلائٹ کا ویٹ کرنا ہے. ہمارے ساتھ ہیں سہیل بھائی بھی، فارغ ہو گئے امیگریشن سے، جج صاحب بھی، اماز صاحب بھی، شاہ صاحب بھی، آصف صاحب بھی، نوید بھائی بھی، صدام بھائی بھی. اب ہم سارے ویٹ کریں گے اپنی فلائٹ کا. اب آپ کو سارے ہم فلائٹ میں ملتے ہیں. ہماری فلائٹ کی اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے اور اب ہم اپنی فلائٹ کے لیے جا رہے ہیں. الحمدللہ ہم جہاں میں بیٹھ چکے ہیں، میرے ساتھ حمزہ بھائی ہیں اور عمیر بھائی ہیں. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، اہلا بکم فی المدینہ المنورہ.
अल्लाह रसूल के करम से हम मदीना शरीफ पहुँच चुके हैं। सुहेल भाई और आसिफ भाई, सामान हमने सबने इकट्ठा कर लिया। अब हम एयरपोर्ट से बाहर निकल रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम के शहर मदीनतुल मुनव्वरा का एयरपोर्ट है। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बख़ैर व आफ़ियत से हम मदीना शरीफ में पहुंच चुके हैं और अपने होटल में भी हमने चेक इन कर लिया है। और यहाँ पर ही हम अपने आज के ब्लॉग को एंड करते हैं। सब दोस्त हमारे चैनल को लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें और उसे आगे शेयर भी करें। अल्लाह हाफिज़।